Sırat olsun ama aşırılır yarın seni. Ama var fakat var daha da az Kur'an yazın. Euzubillah min şeytan racim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve rafana laka zikrak. Subhanallah. Sadakallah ve sadaka Resulullah Nebiyyül Kerim ve rahmetullah. जिसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं तो बड़ा मेहरबान है बहुत करीम है हद से ज्यादा नवाजने वाला करम फरमाने वाला तौबा को कबूल फरमाने वाला गुनाहों का माफ फरमाने वाला दराजात का बुलंद फरमाने वाला बेपनाह बुलंद वाला शान वाला बादशाह कि जिसके फजल और करम की ना तो कोई इंतहा थी ना है और ना हो सकती है इसका फजल उसके फजल के ऊपर हावी है जिसके करम के साथ सारे मामला मशहूर है कि जिसे वो देना चाहे कोई रोक नहीं सकता जिसे वो रोक दे कोई दे नहीं सकता और बेपनाह दुरूद और सलाम हमारे आका मौला हमारी जान के बादशाह हाजिर नाज़िर मुख्तार कुल अल्लाह का नाम क्या है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात आला के ऊपर जिनके मकाम को जिनकी शान को जिनकी हकीकत को आपके रब के अलावा कोई और जानता नहीं जिनमें दुरूद और सलाम भेजता है वो अल्लाह करीम जिनकी आने वाली आम को पहली आम से बुलंद फरमा रहा है तो अल्लाह करीम जिनके चेहरा मुबारक को हर वक्त हर लम्हा हर आन की निगाहों का महबर और बरकत बना के रखे हुए है तो अल्लाह करीम जिनके जिक्र पाक को खालिसता नाफी की खातिर बुलंद फरमाने का ऐलान फरमाए तो अल्लाह करीम जिनके अदाब को अपनी अदाब करार दे तो अल्लाह करीम जिनकी तबाह को अपनी बंदगी अपनी इबादत करार दे तो अल्लाह करीम और हम सब को हर वक्त हर लम्हा हर आन अपने मौला करीम से यही दुआ मांगनी चाहिए कि हमारे करीम रब ऐ हमारे शान वाले रब ऐ हम पर कर्म फरमाने वाले रब अपने फजल और करम से जहां तूने हमारे पर इतना बड़ा करम किया इतना बड़ा एहसान किया इतना बड़ा इनाम तेरे बड़े इनाम से नवाज जाना कि जिससे तू मोहब्बत करता है उसकी मोहब्बत हमें अता फरमा दी जिनके साथ तू मोहब्बत करता है उनकी मोहब्बत हमें अता फरमा दी हम तेरा शुक्र अदा कर सकते ही नहीं अपने कर्म के साथ हम सबको ऐसी पाकीजा जिंदगी अता फरमा ऐसी पाकीजा जिंदगी के जो जिसका एक एक लम्हा तेरे हबीब अलैहिस्सलाम की दवा में डूबा हुआ हो मैं समझता नहीं कि इस वक्त जितने अरूज पे ये महफिल इस पर चली गई थी शुरू में कहा था कि ये प्यार लगता है बाद इस सारे में पता नहीं थी कहा गया था बयान की सिर्फ इस हद तक के सबसे पहले तो मैं आप सब दोस्तों को खसूसी तौर पे प्रतीब साहब सबसे पहले मुझे साकिब साहब ने जब पाकिस्तान में फोन किया कि जुमे को चार तारीख को महफिल रखना चाहते हैं इन्हें करम साहब सबको हम सब आते हैं ना जब खतीब साहब का नाम लिया तो समझो कि सारे असी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम आपले सलात व सलाम ते दरबार दे अदना अदना तो अदना तू अदना तू अदना आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ते अरफा वाला बुलंद वाला बुलंद वाला बुलंद वाला शान वाले दरबार पाक दे खुद दे فخر ہے اس کے فخر ہے اس کے
کہ جب اس نے اس رنگ رنگا رنگ رکھا تو ایسے ہی رنگ میں کسی وقت کو اسرائیل آئے کتنی اتنا رنگ ہوتا ہے ڈاٹا ہوتا ہے اسرائیل بھی جب آتا تو جب اس رنگ بھی جب چاہتا ہے تو آتا ہوتا ہے پتا دے لیکن جب اس رنگ کو دیکھتا ہے تو کھڑا ہو جاتا Thank you.
اپنے رہنما سے جب یہ پڑھا تو آپ نے پڑھایا کس طرح سے کہ سن بیٹا رسول اللہ سے جس طرح حضرت فرما رہے تھے نا نماز تو پتہ ہی ہے پڑھی جاتی ہے کہ کس طرح پڑھی جانی ہے کہ میرے پیر مرشد نے فرمایا کہ صدیق اکبر جب بڑھے نا اور اپنے آقا کا نظارہ کیا نا تو رسول اللہ نے فرمایا میں دیکھ رہا تھا کہ نماز پڑھ بھی رہے
کوئی کھلو دے بس ہم تھا نات پا کے کان سب سے او بچوں سے اچھا ساڑھے سارے ہم سو گے جنہاں نے دروازہ کھولو کھومن آپ ہے یا ذکر رسول اللہ کا ذکر رسول اللہ کا شرط یہ اس کرا نہیں نہیں کرو مزہ بھی سے چیئے کب ہمیں اس دی جس سے کب رہا ہے کہ مزہ ہے رسول اللہ کا ذکر سن دیا کر دیا جو لطف آنا اللہ اللہ سے اللہ اللہ یہ ذکر پاک اے سونا ذکر اے عرفا والا ذکر جس کو جس جس ذکر پاک ہو اس نے فرما دیا میں نے بلند فرما دیا اب ذکر میں کروں تو بات ہو رہی ہو میرے اور آپ کے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غیب پاک کی کہ آپ کہاں تک دیکھتے ہیں آپ کی کدھر کدھر تک ویسے اگر میں ویسے مثال کے طور پہ آپ کو بات کروں اور میرا آ کے ادھر تک جانا ہے نا ادھر میرا آتا ہے اس تو بعد آواز بھی گالے اگر یہ نہ ہو تھوڑی سی دور جتنی جتنا زور لانا نہ پہنچا لگا نہ پھر آواز ایک ادھر تک حد جدھر تک نہیں جا سکتا آواز پہنچا بھی دیا گا اور یہ بھی اگر ڈورا نہ ہوا تو جدھر تک دوروں جتنا سما ٹھیک ہوئے گی سن بھی لینا ہوگا اس تو بعد نظر کی طاقت ہے کہ باہر نکل جاؤ اگر دیوارہ شیوارہ نہ ہو دیوار تک رک جائے گی جدھر آواز نہیں پہنچ سکتی نظر پہنچ جائے گی پتا ادھر تک تک لے گا اگے ہٹ جاؤ تو آسمان تک تک لے گا ایڈی پورا گاہ ہوگی ہے تیرے اور میرے نبی پاک علیہ السلام آپ رحمت افروز ہیں نماز ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے اپنے دس کے ہاتھ کو ایسے اٹھایا اور پھر ایسے کر دیا غلاموں نے عرض کی اے ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ کیا تھا وہ اس لیے پوچھا کرتے تھے کہ عظیم الرجی شروع کر دیں گے نماز پڑھ کے اس لیے پوچھتے تھے جو آتا ہے یہ ساری عرض ہوئی ہماری رسول کریم شہنشاہ کو معلوم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے عمر ہوتے سنو بات یہ ہے کہ میں جب نماز پڑھا نماز کے دوران میں نے بڑا خوبصورت میرے سامنے جنت میں ایک انگڑوں کا گچھا خوشا نظر آیا میں نے خیال کیا اس کو لے کے تمہیں دے دوں تمہیں لے کر انہیں تمہیں عطا کر اختیار کر ہوتا ہے کہ لے کے پھر آپ فرمانے لگے کہ پھر میں نے سوچا کر میں نے یہ دے دیا قیامت تک تمہارے سے یہ ختم نہیں ہوگا پھر یہ جو ایمان ہے اس پہ اس کا معاملہ تو ہے اس طرح نہیں رہے گا جیسے رہنا چاہیے اور میرے رب نے بھی تمہارے لیے اتر رکھا اس لیے میں نے چھوڑ دیا میں آپ کو بتا صرف جو بات کرنا چاہ رہا تھا تیرا میرا حدیثر جن کے ہاتھ کی یہ شان ہے کیا ہوتا ہے